إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام قابل احترام خواتین اسلام پیغام سیرۃ النبی اس سیریز میں میں آج آپ کا پھر استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے امید ہے پچھلی نشستوں کو آپ نے سنا ہوگا اور اگر آپ نے سنا ہوگا تو یقیناً آپ کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ کفار مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے چچا ابو طالب اسی طرح بنو ہاشم اور بنو مطلب کے لیے انہوں نے ایک دستاویز لکھوائی تھی جس میں بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا کہ اب ابو طالب سے اسی طرح ان کے جو حامی لوگ ہیں بنو ہاشم اور بنو مطلب کے لوگ ہم نہ تو ان سے رشتہ ناتا رکھیں گے نہ ان سے شادی بیاہ کریں گے نہ تجارت اور بزنس ان سے ہماری ہوگی کسی طرح کا کوئی لین دین بھی ان سے نہیں ہوگا نہ ان کے ساتھ ہمارا ملنا جلنا ہوگا نہ ان کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوگا نہ ان کے گھر ہمارا آنا جانا ہوگا کسی طرح کے دکھ درد میں ہم ان کے شریک نہیں ہوں گے جب تک یہ محمد بن عبداللہ کو ہمارے حوالے نہ کر دیں کہ ہم انہیں قتل کریں صلی اللہ علیہ وسلم یہ دستاویز لکھ کر لٹکا دی گئی خانہ کعبہ پر آویزاں کر دی گئی اور اس طرح سے سن 7 نبوی سے لے کر سن 10 نبوی تک یعنی نبوت کے 10ویں سال تک پورے 3 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح آپ کے چچا ابو طالب اور ان کے حلیف بنو ہاشم اور بنو مطلب یہ تمام لوگ شعب ابی طالب میں محصور ہو گئے تھے مقید ہو گئے تھے ان سے دانہ پانی تک روک لیا گیا تھا غلے جات تک ان تک پہنچایا نہیں جاتا تھا اس قدر مفلسی اور غربت کا عالم تھا کہ بچے بھوک سے روتے تھے عورتیں بلکتی تھیں ان کے رونے اور سسکنے کی آوازیں گھاٹی کے باہر دور تک سنائی دیتی تھیں اس طرح سے مسلمانوں نے اور ان کے ساتھ جو حلیف لوگ تھے بنو ہاشم اور بنو مطلب یہ تکلیفیں جھیلتے رہے یہ مشقتیں برداشت کرتے رہے پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ یہ صحیفہ چاک کیا جاتا ہے یہ دستاویز ہاڑی جاتی ہے لیکن اس کا واقعہ کیا ہے اس کا محرک کون بنا اس کے بارے میں ہمیں جاننا چاہیے اسی مکہ کے اندر جہاں پر یہ دستاویز لکھی گئی تھی بنو عامر قبیلہ تھا جن میں ایک مشہور نام ہشام بن عمر ہے قبیلے بنو عامر کے ہشام بن عمر یہ ایک رحم دل انسان تھے جب مسلمان ابو طالب کی گھاٹی میں 3 سال تک محصور رہے اور بالکل قید و بند کی زندگی گزارتے رہے ان دنوں بھی رات کے اندھیروں میں تاریکیوں میں چپکے چپکے ہشام بن عمر ابو طالب کے یہاں گھاٹی میں غلے جات پہنچایا کرتے تھے کھانے پینے کی چیزیں سپلائی کیا کرتے تھے اس لیے کہ ان کے یہاں خدا ترسی تھی رحم دلی تھی ہوا یہ کہ ایک بار ان کے دل میں یہ بات آئی جیسا کہ الرحیق المختوم میں فضیلت الشیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ہشام بن عمر نے سوچا کیوں نہ اس کے خلاف مہم چلائی جائے کہ یہ صحیفہ چاک کر دیا جائے اس کو پھاڑ دیا جائے اور یہ ظالمانہ قانون ختم ہو جائے لوگ کھانے پینے کے سامان کے لیے ترس رہے ہیں وہ بھی ہماری طرح زندگی گزارنے لگے اس کے لیے ایک دن وہ زہیر بن ابو امیہ کے پاس گئے کہ ہو سکتا ہے ان کی طرف سے ہماری مدد ہو ہمارا وہ ساتھ دے کون ہیں یہ زہیر بن ابو امیہ زہیر بن ابو امیہ وہ ہیں جن کی ماں نائلہ عاتقہ یہ عبد المطلب کی بیٹی ہیں اور ابو طالب کی بہن یعنی اس طرح سے زہیر بن ابو امیہ یہ ابو طالب کے بھانجے ہوئے اور ابو طالب زہیر کے ماموں ہشام بن عمر ابو طالب کے بھانجے زہیر بن ابو امیہ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں زہیر آپ کو کیسا لگتا ہے
कि आप और हम मज़े से खाएं पिएं कपड़े पहने और घाटी के लोग आपके मामू अबू तालिब और दूसरे लोग भूखे रहें फाके करें क्या ये अच्छा लगता है क्या रिश्तेदारी का यही तकाजा है ज़ुहैर उस वक्त ज़ुहैर ने कहा बड़े अफसोस की बात है लेकिन मैं क्या करूं तने तनहा तो मैं कुछ कर नहीं सकता अगर मेरे साथ बखुदा कोई होता जो मेरा साथ देता तो मैं इस सहीफे को चाक करने की कोशिश करता हिशाम बिन अमर ने कहा कि हाँ आपको साथ मिलेगा कहा कौन कौन मेरा साथ देगा कहा मैं हूँ हिशाम बिन अमर ने कहा मैं इसके लिए तैयार हूँ आपका साथ दूंगा कहा अच्छा ठीक है कोई तीसरा आदमी भी तलाश करो हिशाम बिन अमर एक तीसरे आदमी मुतइम बिन आदी के पास गए इत्तेफाक़ से मुतइम बिन आदी ये कबीले बनू हाशिम की एक शाख से इनका रिश्ता मिलता है हिशाम बिन अमर ने इनके पास जाकर बनू हाशिम से इनकी रिश्तेदारी और कराबतदारी का हवाला दिया कि मुतइम ये क्या हो रहा है किस तरह आपने इन जालिम और जाबिर लोगों के साथ उस माहदे पर आपने इत्तेफाक़ कर लिया जिसकी वजह से आपके रिश्तेदार लोग खाने और पीने को तरस रहे हैं घाटी में एक दाना नहीं जा रहा है बच्चे बिलख रहे हैं माएँ रो रही हैं ख़वातीन तड़प रही हैं आखिर ये कैसी रिश्तेदारी है मुतइम बिन अदी को उनके रिश्तेदारी का हवाला देकर समझाया बात उनके समझ में आ गई लेकिन मुतइम ने भी यही जवाब दिया कि बात तो ठीक है लेकिन मैं तन्हा क्या कर सकता हूँ अगर लोग मेरे साथ तैयार होते कुछ और भी रहते तो मैं इसके ख़िलाफ़ कुछ करता इसके ख़िलाफ़ मैं आवाज़ उठाता हिशाम बिन अमर ने कहा हाँ आपका साथ देने वाले एक और हैं मुतइम ने कहा कौन है कहा ज़ुहैर बिन अबू उमैया है कहा ठीक है एक तीसरा आदमी तलाश करो हिशाम ने कहा जी तीसरे का भी इंतज़ाम हो गया है कहा वो कौन है कहा तीसरा मैं हूँ कहा अच्छा ठीक है चौथे आदमी का इंतज़ाम करो जो हमारा साथ देने वाला हो और हमारे इस काज में हमारे साथ रहने वाला हो कहा ठीक उस वक्त हिशाम बिन अमर अबुल बुख्तरी के पास गए सारा माजरा उनको कह सुनाया अबुल बुख्तरी ने भी यही कहा कि बात तो आपकी ठीक है ये जुल्म और जबर का कानून है कि हम लोग खाएं पिएं और घाटी के लोग तरसें फाका कशी करें उनके बच्चे रोएं उनकी औरतें चीखें सिर्फ भूख की वजह से ये तो इंसानियत से गिरी हुई बात है लेकिन इसके लिए कुछ लोगों की ज़रूरत पड़ती है मैं अकेला क्या कर सकता हूँ हिशाम ने कहा अबुल बुख्तरी आपके साथ और भी हैं कहा कौन हैं कहा ज़ुहैर बिन अबू उमैया हैं आपके साथ मुतइम बिन आदी हैं और हिशाम बिन अमर मैं भी आपके साथ ही हूँ कहा ठीक है एक और आदमी को तलाश करो जो इसमें हमारा साथ देने वाला हो हिशाम बिन अमर निकले ढूंढते हुए जमा बिन असवद के पास पहुँचे और कहा जमा क्या कराबतदारी का कुछ पासो लिहाज है क्या रिश्तेदारी के कुछ तकाजे हैं या नहीं कहा क्या बात है कहा देखो हम और आप खाते पीते हैं हम और आप अमन अमान की ज़िंदगी गुजारते हैं और यहीं बगल में अबू तालिब बनू हाशिम बनू मुत्तलिब और ये हमारे रिश्तेदार ये तड़प रहे होते हैं आखिर क्या रिश्तेदारी का तकाजा यही है कि वो फाका कशी करें हम पेट भरकर खाएं कहा बात आपकी सही है लेकिन ये एक आदमी के बस की चीज़ नहीं इसके लिए तो एक टीम चाहिए कहा ठीक है कितने लोग चाहिए हमने इंतज़ाम कर लिया है कहा किसका इंतज़ाम हुआ कहा हिशाम बिन अमर मैं आपके साथ हूँ इसी तरह आपके साथ अबुल बुख्तरी हैं आपके साथ ज़ुहैर बिन अबू उमैया हैं और आपके साथ मुतइम बिन आदी हैं आपको लेकर पांच आदमी हो गए हम कहा ठीक है मीटिंग करते हैं हिशाम बिन अमर ने सबको एक जगह जमा किया मीटिंग में बात तय पाई कि ठीक है सुबह को हम लोग जब महफिल में जमा होंगे तो वहाँ इस बात का तस्करा करेंगे कि सहीफ़ा जो कुछ बातें इसमें लिखी गई हैं ये दस्तावेज जो खाने काबा पर लिख कर लटकाया गया है ये ज़ालिमाना है जुल्म और जबर की दास्तान है इसको मिटाया जाना चाहिए इसे फाड़ा जाना चाहिए इसे बाकी नहीं रखा जाना चाहिए ज़ुहैर ने कहा ठीक है इसकी शुरुआत मैं करूँगा कल मैं अपनी बात शुरू करूँगा और उसके बाद आप लोग उसकी तायीद करना मीटिंग में बात तय पा गई मीटिंग बर्खास्त हुई लोग अपने अपने घरों को गए और फिर दूसरे दिन सुबह को जब लोग अपनी अपनी महफिलों में जा रहे थे तब ये पाँचों हजरात भी अपने अपने घरों से निकल कर मस्जिद हराम में आए लोग जब वहाँ महफिल जमा कर बैठे तो ज़ुहैर ने बात छेड़ी और कहा ए मक्के वालों ये बताओ ये कैसे इंसाफ की बात हो सकती है कि हम लोग खाएं हम लोग पहने और हमारे रिश्तेदार बनू हाशिम और बनू मुत्तलिब वो नान के लिए रोटी के लिए तड़प रहे हों
ان کے بچے بلک رہے ہوں، ان کی عورتیں چیخ و پکار کر رہی ہوں، آخر یہ ظلم نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ بخدا میں اس وقت تک نہیں بیٹھ سکتا جب تک اس ظالمانہ صحیفے کو، دستاویز کو چاک نہ کر دیا جائے، اس کو پھاڑ نہ دیا جائے۔ وہیں حرم میں ایک کونے پر ابو جہل بیٹھا ہوا تھا، اس نے بات سنی تو دوڑتا ہوا آیا اور کہا، زہیر تم غلط کہتے ہو، اس کو نہیں پھاڑا جا سکتا ہے۔ اتنے میں زمع بن اسود اٹھے اور کہا، ابو جہل غلط کہتے ہو، یہ بالکل ظالمانہ قانون ہے، ہم لوگ کھائیں، ہم لوگ پئیں، ہم لوگ امن و امان سے رہیں، اور ہمارے پڑوس میں بنو ہاشم اور بنو مطلب نان شبینہ کو ترس رہے ہیں، انہیں ایک وقت کی روٹی نہ مل رہی ہو، ان کے بچے فاقے کر رہے ہوں، آخر یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ اسی پر ابو البختری بھی اٹھے اور انہوں نے گرہ لگا دی کہ یقیناً یہ زہیر کی بات بالکل سچ ہے، یہ جو قانون ہے دستاویز میں یہ ظالمانہ قانون ہے، ہم اس کی حمایت نہ اس وقت کر رہے تھے نہ آج کر رہے ہیں، اسے ہم چاک کرنا چاہتے ہیں۔ اس پر مطعم بن عدی نے کہا، تم دونوں کی بات بالکل ٹھیک ہے، اس دستاویز کا قانون چاک کیا جانا چاہیے، اسے پھاڑا جانا چاہیے، آخر یہ ہمارے رشتہ دار ہی تو ہیں جن کو ہم ستا رہے ہیں، جن پر ظلم ڈھا رہے ہیں۔ ہشام بن عمر نے بھی اسی پر گرہ لگاتے ہوئے ان کی حمایت اور تائید کی، اور اس طرح سے ابو جہل اور ان چاروں پانچوں لوگوں میں تو میں شروع ہو گئی۔ تھوڑی سی دیر ابو جہل، مطعم بن عدی اور ان لوگوں میں تو میں کے بعد مطعم بن عدی نے اٹھ کر کے چاہا کہ صحیفے کو پھاڑ دے۔ اتنے میں وہیں ابو طالب بھی موجود تھے، اور ابو طالب حرم میں جو آئے تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وحی بھیج کر یہ بتا دیا تھا کہ کفار مکہ نے جو صحیفہ لکھا ہے، یہ دستاویز جو لٹکایا ہوا ہے، اس پر ہم نے کیڑے مسلط کر دیے ہیں، جن کیڑوں نے دستاویز کی تمام باتوں کو چاٹ ڈالا ہے، کھا لیا ہے، صرف اللہ کا نام باقی ہے۔ ابو طالب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتا دی کہ اللہ نے مجھے وحی بھیجا ہے کہ اس صحیفے اور دستاویز کی، جو بائیکاٹ کا دستاویز ہے، اس صحیفہ ہے، اس کی تمام باتوں کو کیڑوں نے کھا لیا ہے، صرف اللہ کا نام اس میں باقی رہ گیا ہے۔ ابو طالب قریش کو بتانے کے لیے خانہ کعبہ میں آئے ہوئے تھے، جا کر بتاؤں، چنانچہ انہوں نے آ کر کہا کہ اے مکے والو، دیکھو میں ایک بات تم سے کہہ رہا ہوں، اگر یہ بات سچ ہے تو تم یہ بائیکاٹ ختم کر دو۔ وہ بات یہ ہے، میرے بھتیجے محمد بن عبداللہ نے بتایا ہے، یہ جو صحیفہ تم نے لٹکایا تھا، یہ دستاویز جو لٹکی ہوئی ہے بائیکاٹ کی، اس کے تمام جملے، اس کے تمام الفاظ، اس کے تمام حروف کو، تمام نکات کو کیڑوں نے چاٹ لیا ہے، کھا گئے ہیں، صرف اللہ کا نام جہاں جہاں تھا وہی باقی بچا ہے، دیکھ لو، جانچ کر لو، اگر میرے بھتیجے کی یہ بات صحیح ہے، درست ہے، تو یہ بائیکاٹ ختم کرو، اور اگر یہ بات غلط ہوئی، میرا بھتیجا اگر وہ جھوٹا نکلا، تو میں تمہارے اور اپنے بھتیجے کے درمیان سے ہٹ جاؤں گا، پھر تم جو چاہے نہ کرنا۔ لوگ سوچنے پر مجبور ہو گئے۔ اتنے میں مطعم بن عدی کھڑے ہوئے کہ لاؤ اوپر اٹھ کر کے اس دستاویز کو نکالوں، اسے پھاڑ دوں، چاک کر دوں، تو کیا دیکھتے ہیں، یقیناً صحیفے کے اندر لکھے ہوئے تمام حروف، تمام الفاظ، تمام کلمات، تمام جملے کیڑوں نے اسے چاٹ ڈالا ہے، ختم کر دیا ہے کھا کر، صرف وہاں پر شروع میں باقی بچا ہے بسمک اللہم، اللہ تیرے نام سے، صرف اللہ کا نام۔ اسی طرح اس صحیفے میں جہاں جہاں اللہ کا نام تھا، صرف وہ باقی بچا تھا، اس کو کیڑوں نے نہیں کھایا، باقی تمام صحیفے، تمام دستاویز کو چاٹ گئے۔ یہ دیکھ کر مکہ کے لوگ متعجب ہوئے، حیرت زدہ رہ گئے، کیسے پتھر دل تھے وہ، اس کے باوجود ایمان نہیں لائے۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات، اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اللہ رب العالمین نے یہ نشانی جو نبی نے بتائی تھی، محمد بن عبداللہ نے جس کی طرف رہنمائی فرمائی ہے، وہ بالکل صحیح ہے، اور محمد بن عبداللہ اپنی بات میں سچے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ہٹ دھرم بنے رہے، اپنی ضد پر اڑے رہے اور ایمان نہیں لائے۔ لیکن بہرحال صحیفہ چاک کر دیا گیا، اور اس طرح سے یہ ظالمانہ قانون 3 سال کے بعد ختم ہوا۔ ابو طالب، بنو ہاشم، بنو مطلب، محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام لوگ گھاٹی میں جو مقید اور محصور ہو گئے تھے، یہ اب گھاٹی سے باہر آ گئے، آزاد ہو کر زندگی گزارنے لگے۔ پھر کیا ہوتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید کو معمول کے مطابق لوگوں تک پہنچانے لگتے ہیں، کفار مکہ کی مشکلیں اور بڑھ جاتی ہیں کہ آخر اس کو کیسے روکا جائے،
اس مشن پر قید و بند کیسے لگائی جائے؟ اس فکر میں وہ ابو طالب کے پاس قافلے کی شکل میں جانے کی تیاری کرتے ہیں۔ ادھر ہوتا یہ ہے کہ 3 سال تک یہ مشقتیں جھیلنے کے بعد ابو طالب جب باہر آئے تو کافی لاغر اور کمزور ہو چلے تھے۔ عمر بھی ان کی بہت ہو گئی تھی، 80 سال کے ہو گئے تھے۔ بڑھاپے نے گھیر لیا تھا اور اب بیمار سے رہنے لگے تھے۔ مکے والوں نے جب دیکھا کہ ابو طالب بیمار رہنے لگے ہیں تو انہیں فکر ستانے لگی، کہیں ایسا نہ ہو اچانک کہ ابو طالب ہمارے درمیان سے چلے جائیں، اللہ کو پیارے ہو جائیں، موت آ جائے اور بعد میں اگر کوئی چیز ان کے بھتیجے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو جائے تو دنیا کے لوگ تو ہمیں ملامت کریں گے کہ دیکھو جب تک ابو طالب زندہ تھے تب تک تو ان کے بھتیجے محمد کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں ہوا، لیکن جیسے ہی ابو طالب اس دنیا سے گئے مکے والوں نے محمد بن عبداللہ کو ستایا۔ اس لیے چلو ابو طالب ہی کی زندگی میں لعنت و ملامت سے بچنے کے لیے انہی سے مذاکرہ کر لیتے ہیں، انہی سے گفتگو کر لیتے ہیں کہ وہ اپنے بھتیجے کو ہم سے سبکدوش کر لیں اور ہم ان سے دستکش ہو جائیں، الگ ہو جائیں، نہ ان کا ہم سے تعلق ہو نہ ہم ان کو ان کے مشن سے روکیں اور اس طرح کوئی معاہدہ طے پا جائے۔ سرداران قریش کے 5 افراد عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، امیہ بن خلف، ابو جہل ابن ہشام اور ابو سفیان بن حرب جو ابھی تک اسلام نہیں لائے، یہ 5 افراد جن کو معززین قریش سمجھا جاتا تھا، اشراف قریش جن کو گردانا جاتا تھا، یہ قریش خاندان کے بڑے ہی معزز ترین لوگ تھے۔ یہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں ابو طالب آپ کا جو مقام و مرتبہ ہے بنو ہاشم کے اندر وہ آپ جانتے ہیں، اور ہم لوگ آپ کے پاس آئے ہیں آپ کے اسی مقام و مرتبے کا خیال کرتے ہوئے کہ آپ اپنے بھتیجے کو بلائیں اور ہمارے اور ان کے درمیان کوئی معاہدہ کرا دیں، اس لیے کہ ہم نہیں چاہتے، آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ بیمار چل رہے ہیں، آپ کو بڑھاپا آ چلا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ اس دنیا سے چلے جائیں اور پھر آپ کے بھتیجے کے ساتھ کوئی ناگہانی واقعہ ہو جائے تو دنیا کے لوگ ہمیں لعنت و ملامت کریں کہ دیکھو ابو سفیان، دیکھو امیہ بن خلف، دیکھو ابو جہل، دیکھو عتبہ اور شیبہ، ان لوگوں نے کچھ بھی حفاظت اور حمایت نہیں کی محمد کی۔ تو ہم یہ لعنت و ملامت نہیں لینا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی میں اپنے بھتیجے کو بلائیے، ہمارے اور ان کے درمیان معاہدہ کروا دیجیے کہ ہم انہیں ان کے مشن سے نہ روکیں اور اسی طرح وہ ہمارے اپنے معبودوں کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کہیں جو ہمارے لیے تکلیف دہ ہے، نہ وہ ہمیں ہمارے مشن سے روکیں، ہمارے راستے میں روڑے بنیں اور نہ ہم ان کے راستے کا روڑا بنیں گے، ہمارے ان کے درمیان آپ معاہدہ کروا دیجئے۔ ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بھتیجے کو بلایا، بٹھایا اور کہا بھتیجے دیکھو یہ تمہارے خاندان، تمہاری قوم کے معزز افراد تمہارے پاس آئے ہیں اور یہ تمہارے ہی لیے آئے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ تم انہیں کوئی عہد و پیمان دے دو کہ تم ان کے خلاف کوئی بات نہیں کہو گے، تم ان کے راستے کا روڑا نہیں بنو گے، تم ان کے مشن میں دخل اندازی نہیں کرو گے، ان کے معبودوں کو برا بھلا نہیں کہو گے، یہ عہد و پیمان انہیں دے دو، اور اسی طرح یہ بھی تم کو عہد و پیمان دینے آئے ہیں، تم سے دستکش ہونے آئے ہیں کہ ہم بھی محمد کو کچھ نہیں کہیں گے، ان کے راستے کا روڑا نہیں بنیں گے۔ میں سمجھتا ہوں ان باتوں میں بھلائی ہے، تو اے بھتیجے تم ذرا سنجیدگی سے اس پر غور کرو اور ان سے معاہدہ کر لو۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے چچا میں ان سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ بولو بھتیجے کیا کہنا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے مکے کے لوگوں میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اگر اسے قبول کر لو تو تم عرب کے بادشاہ بن جاؤ گے، عجم کے لوگ تمہارے تابع فرمان ہو جائیں گے، وہ جزیہ ادا کریں گے۔ لوگ تعجب سے سننے لگے، ایک بات؟ آخر وہ کون سی ایسی بات ہے، ایک بات جسے ہم قبول کر لیں تو ہم عرب کے بادشاہ بن جائیں، عجم کے لوگ ہمارے تابع فرمان ہو جائیں اور ہماری بات سننے لگیں، ہمیں جزیہ ادا کرنے لگیں، آخر اتنی مفید ایک بات وہ کون سی ہے؟ لوگ حیران و ششدر ہیں، پریشان ہیں۔ ابو جہل زبان کھولتا ہے اور کہتا ہے اے محمد بن عبداللہ ایک بات کیا، اگر واقعی وہ بات ایسی مفید ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو ایسی 10 باتیں بھی ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، ذرا کہو تو صحیح۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کھولی اور آپ نے کہا میری بات یہ ہے جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، جس کی وجہ سے تم عرب و عجم کے بادشاہ بن جاؤ گے، عجم کے لوگ تمہارے تابع فرمان ہو جائیں گے، وہ یہ ہے کہ تم سب اقرار کر لو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، عرب کے بادشاہ بن جاؤ گے، عجم کے لوگ تمہارے تابع فرمان ہو جائیں گے۔
اس پر یہ سارے معززین قریش تالیاں بجا بجا کر ہاتھ پیٹ پیٹ کر ہنس کر کہنے لگے محمد کیا تم اتنے سارے خداؤں کو ایک خدا بنا ڈالنا چاہتے ہو ایسا ہرگز نہیں ہوگا اس کے بعد کیا ہوتا ہے میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا لیکن وقت ہو گیا ہے اس لئے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں معزز ناظرین مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جب میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا تو پھر آپ اسی دل جمعی کے ساتھ سننے کے لئے حاضر ہوں گے تب تک کے لئے اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ